الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم التاجر الصدوق الأمين مع الصديقين والنبيين والشهداء أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سب سے پہلے آپ تمام احباب کو یا اس کورس میں اس وشیش میں شرکت کرنے پر خوش آمدید کہتا ہوں. یقیناً آج کے گئے گزرے دور میں آپ احباب نے کوشش کی, وقت نکالا, اور وقت بھی ایسا نکالا کہ رات کا وقت, آرام کا وقت, اور تمام امور کو سمیٹ کر آپ احباب یہاں پر تشریف فرما ہوئے. تو ان شاء اللہ عزیز روزانہ کی بنیاد پر جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کئی ہزار نوافل کا ثواب ہم اس محفل سے لے کر ہی اٹھیں گے. کیونکہ جو حدیث میں آتا ہے وہ دو علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں. جو آتا ہے کہ جو کوئی علم کا ایک باب سیکھے اس کو ہزار نوافل سے زیادہ ثواب ملتا ہے. ایک بات تو یہاں پر کنفرم ہوئی, ہزار نوافل نہیں, ہزار نوافل سے زیادہ اللہ کا ہے. کتنا زیادہ ملتا ہے اب وہ اللہ ہی کو بتائے. اب دوسری بات اس میں یہ ہے کہ وہ والے امور تجارت جس میں حلال حرام اور جس میں تھوڑے سے مسائل کے اونچ نیچ کی وجہ سے کہاں بندہ چلا جاتا ہے تو اس سے بندہ بچ جائے گا. دو چیزیں جو میں عرض کر رہا تھا, ایک تو یہ ہے کہ سیکھنے کے اوپر کتنا ثواب ہے, اس کے اوپر عمل کرنا دوسرا درجہ ہے. صرف سیکھنے کے اوپر ہی اتنا زیادہ اللہ پاک نے ثواب عطا فرمایا ہے. آج کے سبق میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو پیپر اس کورس کا تعارف جو ہے وہ آپ کے ہاتھوں میں آ جائے گا. آخر میں تعارف کروا دوں گا تاکہ یہ کہ اس وقت بات اچھی طرح سمجھ آ جائے گی. پیپر آپ کے ہاتھ میں تھوڑی دیر میں پہنچ جائے گا. آج کے سبق میں جو مذاکرہ ہوگا وہ تین چیزوں کا ہوگا. ایک یہ ہے کہ تجارت کی فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے, دوسری چیز یہ ہے کہ مسلمان تاجر کی صفات کیا ہونی چاہیے, تیسری چیز ہم روزانہ ایک کوئی نہ کوئی دعا سیکھیں گے جو ہماری بزنس کاروبار اور مارکیٹ سے حوالے سے ہوگی. وہ ایک دعا جو ہے ہمیں روزانہ مل جایا کرے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے حوالے سے جو فرامین ہمیں ملتے ہیں وہ آپ سنتے جائیں, جس کا ترجمہ سنتے جائیں, ان میں مجموعی جو چیز ہے وہ آپ کے سامنے جب آئے گی تو اس مجموعی چیز کے اوپر بات کریں گے. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا, کنز المال میں حدیث ہے, التاجر الصدوق لا يحجب من ابواب الجنہ, سچا تاجر اس کو جنت کے دروازے سے کبھی بھی روکا نہیں جائے گا. سچا تاجر جب جنت کے لیے جائے گا تو دروازے اس کے لیے کھل جائیں گے, اس کو روکا نہیں جائے گا. دوسری چیز آتی ہے, التاجر الامین الصدیق الصدوق المسلم مع الشهداء یوم القیامہ, سچا اور امانت دار مسلمان تاجر قیامت کے دن شہداء کے ساتھ کھڑا ہوگا. دوسری حدیث. تیسری حدیث, ابھی ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
اول من يدخل الجنہ التاجر الصدوق، جنت میں جو سب سے پہلے داخل ہوگا وہ سچا تاجر ہوگا۔ اول میں کنزل عمال کی حدیث ہے، یہ حدیث کنزل عمال کی ہے۔ ایک اور حدیث ابو سعید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، التاجر الصدیق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء، کہ جو سچا اور امانت دار تاجر ہوگا وہ قیامت کے دن صدیقین سچے لوگوں کے ساتھ، صحابہ کے ساتھ، مع النبیین انبیاء کے ساتھ، والشہداء اور شہداء کے ساتھ ہوگا۔ ایک اور حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے معاذ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ای الکسب اطیب یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسب التجار، تاجروں کا جو مال کمایا ہوا ہے وہ سب سے بہترین اور سب سے اطیب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں کا اطیب اور بہترین مال ہے جن کے اندر سات چیزیں ہوں، جن کے اندر سات چیزیں ہوں، یہ یاد کرنے کی ہے۔ دو چیزیں چل رہی ہیں، التاجر امین اور صادق چل رہا ہے، اس پر بھی بات کریں گے۔ یہ جو ابھی حدیث ہم پڑھنے لگے ہیں اس میں سات قسم کے لوگوں کی صفات بتائی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ ان کا مال کمایا ہوا بہت ہی بہترین ہے۔ الذین اذا حدثوا لم يكذبوا، وہ لوگ جب بات کریں تو جھوٹ نہ بولیں، وہ تاجر جب بات کریں تو جھوٹ نہ بولیں، وَإِذَا تُمِنُوا لَمْ يَخُونُوا، جب ان کو امانت دی جائے تو وہ اس میں سے خیانت نہ کریں، وَإِذَا وَعَدُوا لَمْ يُخْلِفُوا، جب وہ وعدہ کر لیں تو وعدہ خلافی نہ کریں۔ تین چیزیں ہوگی۔ وَإِذَا اشْتَرُوا لَمْ يَذُمُّوا، جب کوئی چیز خریدنے لگے تو اس میں بے جا عیب نہ نکالیں، جب کوئی چیز خریدنے لگے تو اس میں بے جا عیب نہ نکالیں، وَإِذَا بَاعُوا لَمْ يُطْرُوا، اور جب وہ بیچنے لگے تو اس کی بے جا تعریف کرنے والے نہ ہوں، وَإِذَا كَانَ عَلَيْهِمْ لَمْ يَمْثُلُوا، جب ان کے اوپر کوئی قرض ہو، انہوں نے کسی کی پیمنٹ اور کسی کی ادائیگی کرنی ہو تو اس کو ٹال مٹول کرنے والے نہ ہوں، وَإِذَا كَانَ لَهُمْ لَمْ يَعْصُرُوا، اور جب انہوں نے کسی سے لینے ہو تو اس پہ پھر سختی نہ کریں کہ آج آج ابھی ابھی ہی مجھ سے لے لیں۔ تو ایسے تاجروں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا مال اطیب ہے اور یہ جنتی لوگ ہیں۔ اب تمام احادیث میں مجموعی طور پر دو صفتیں آ رہی ہیں، مجموعی طور پر دو صفتیں آ رہی ہیں۔ دو صفتیں کون کون سی؟ ایک امین ہے اور ایک صدوق ہے، صادق نہیں ہے۔ صدوق آیا ہے، صادق نہیں آیا۔ صادق کے معنی اسم الفاعل ہے، صدوق بھی اسم الفاعل ہے، لیکن صدوق میں مبالغہ پایا جا رہا ہے، کثرت پائی جا رہی ہے۔ کیا مطلب؟ جو صادق ہے وہ سچ بولتا ہے، جو صدوق ہے وہ سچائی کا پیکر ہے۔ جو صادق ہے وہ سچ بولتا ہے، جو صدوق ہے وہ مشکل وقت میں بھی سچ بولتا ہے، ہر حال میں، ہر وقت میں کبھی بھی جھوٹ نہ بولنے والے کو صدوق کہتے ہیں۔ تو اس لیے یہاں پر فرمایا کہ التاجر الصدوق الامین، جو سچا نہیں بلکہ سچائی، مجسمہ سچائی ہو، مجسمہ سچائی والا تاجر، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی فضیلتیں عطا فرمائی۔ ایک اور حدیث میں بھی آیا ہے، کیونکہ اس میں ہر قسم کے احباب بیٹھے ہوئے ہیں، براہ راست اگر تجارت نہیں کر رہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا، تجارت کے حوالے سے بھی اور کسب الید کے حوالے سے بھی، فَإِنَّ الرِّزْقَ عِشْرُونَ بَابًا بابن، عشرون بابن، رزق جو ہے اس کے 20 دروازے ہیں، رزق اس کے 20 دروازے ہیں، 19 دروازے تجارت پہ اللہ پاک نے کھولے ہیں اور ایک دروازہ تجارت کے علاوہ جو دوسرے کام ہیں اس پر کھولے ہیں۔ ایک اور حدیث بھی میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ای الطعام ای الکسب اطیب، سب سے بہترین کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمل الرجل بیدہ وکل بیع مبروک او مبرور، آدمی کا اپنے ہاتھ سے کمایا ہوا مال
اپنے ہاتھ سے کمایا ہوا کسب جو ہے, کسب کہتے بھی ہاتھ سے کمائے ہوئے کو ہیں, یہ سب سے بہترین ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری جگہ بھی فرمایا, یہ جو ید سے آیا یہاں پر اس میں سارے ہی آ گئے. اس میں آفس میں کام کرنے والا ملازم بھی آ چکا ہے, زارے بھی آ چکا ہے, جو بھی جس چیز میں کام کر رہی ہے ان کی فضیلت اس میں آ چکی ہوئی ہے. باقی یہ ہے کہ تجارت کی جو فضیلتیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں امین, ایک ہوتا ہے آمین امانت دار اور ایک ہوتا ہے امین, اس میں بھی وہی معنی پایا جا رہا ہے جو صدوق میں پایا جا رہا ہے. مطلب یہ ہے کہ چھوٹی سی چیز میں بھی گڑبڑ کرنے والا نہ ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری جگہ پر حدیث شریف میں آتا ہے فرمایا کہ جو سچا تاجر ہوگا اور امانت اور صداقت کا لحاظ کرنے والا ہوگا, معاصر دین و نبیین تو آیا ہی ہے, دنیا کے حوالے سے بھی اس کی تفصیل آئے گی, آخرت کے حوالے سے یہ ہے کہ ایسا شخص جو شخص اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے اور اپنے بچوں کو پالنے کے لیے رزق کمائے گا قیامت کے دن اپنی قبر سے ایسے اٹھے گا کہ اس کا چہرہ چودھویں کی چاند کی طرح چمکتا ہوا ہوگا. اپنے بچوں کو پال رہے ہیں, ریڑھی ہے, فروٹ ہے, اپنی کسی بھی کام میں لگا ہوا ہے, لیکن فضیلت اتنی زیادہ. اور یہی فضیلت ایک اور عمل پہ ہے, وہ عمل کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اپنی قبر سے کھڑا ہوگا تو اس کا چہرہ چودھویں کی چاند کی طرح چمکتا ہوا ہوگا. اب کلمہ لا الہ الا اللہ کو دین سمجھا, اس پر کتنی بڑی فضیلت. تو ایسے ہی اپنے ہاتھ سے کمانے پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی فضیلت عطا فرمائی ہے. دو صفتوں کے ساتھ, ایک سچائی ہے اور ایک امانت ہے. باقی تفصیلی سات صفات ہیں, وہ سات صفات کو میں دوبارہ سے دہرا دیتا ہوں اردو زبان میں. سچائی سب سے پہلا, کہ سچائی سچا امانت دار, وعدہ کی پاسداری کرنے والا, مذمت بیان کرنے والا نہ ہو, یعنی عیب نکالنے والا نہ ہو, بے جا تعریف کرنے والا نہ ہو, ٹال مٹول کرنے والا نہ ہو. عموماً بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ ہے کہ پیسے بھی پڑے ہوئے ہیں اور یہ ہے کہ جمعرات ہے, عصر سے پہلے نکل جائیں گے کہ آج سب نے لینے کے لیے آنا ہے تو نکل جائیں گے. اب یہ ہے کہ آئیے تھوڑی دیر کے بعد آ جائیں, وہ پتہ ہے کہ تھوڑی دیر کے بعد اگر اس کو شدید ضرورت ہوگی تو آ جائے گا. اب یہ ہے کہ اگر اس کو شدید ضرورت نہیں ہوگی تو سائڈ پہ ہو جائے گا. اب یہ ہے کہ ایک بندے کہتے ہیں کہ حجتہ بھی آپ کو دیں گے, آپ کو پتہ ہے کہ معاملات جو ہے وہ حجتہ پہ کرنے ہوتے ہیں, تو جس سے معاملات کرنے ہوتے ہیں اس دن حجتہ وہاں ہوتی ہی, اس دن وہاں پہ حجتہ ہوتے ہی ہیں. تو ٹال مٹول کرنے والے نہ ہوں, سختی کرنے والے نہ ہوں. سختی مطلب یہ ہے کہ جب انہوں نے کرنی ہے ادائیگی کرنی ہے تو سختی کرنے والے نہ ہوں بلکہ یہ آسانی کے ساتھ ان کی ادائیگی کرنے والے ہوں. تو ایسے لوگوں کی فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمائی کہ وہ انبیاء کے ساتھ, یقین جانے یہ کہنا بڑا آسان ہے, میں بھی ویسے ڈیلی زبان سے کہہ رہا ہوں, ہم ایسے ایزی سا سن لیں نبیوں کے ساتھ شہداء کے ساتھ, یہ کہنا بڑا آسان ہے, وہاں پتہ چلے گا. ایک اور حدیث مجھے یاد آئی, التاجر الصدوق تحت ظل العرش یوم القیامہ, سچا تاجر قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا. سچا تاجر قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوگا. اور یہ اتنی بڑی فضیلتیں ہیں, کس چیز پہ مل رہی ہیں؟ میں اپنی ضرورت پوری کر رہا ہوں. کس چیز پہ مل رہی ہیں؟ میں اپنے بچوں کی ضروریات پورا کر رہا ہوں. کس چیز پہ مل رہی ہیں؟ کہ میں اپنی ضروریات اور اپنی نسلوں کی ضروریات. حدیث شریف میں آتا ہے یہ ساری چیزیں, تین چیزیں بہت بڑی بہترین ہیں. ان من سعادت المرء, آدمی کی خوشبختی کے لیے تین چیزیں اسی چیزیں سے آتی ہیں. ایک یہ ہے کہ البیت الواسع, وسیع بڑا گھر, سعادت المرء, بندے کی خوش قسمتی ہے کہ اس کو کھلا گھر ملے. اچھا دوسری کیا ہے؟ المرکب المریح, پرسکون سواری ملے. تیسری چیز المرء الصالحہ, نیک صالح اس کو بیوی ملے. کہ یہ تین چیزیں انما من سعادت المرء, اور حقیقت میں یہ حقیقت, ویسے گھر بڑا ہو, گاڑی بھی بڑی بہترین ہو اور اندر ٹینشن ہو تو کیا ہوتا ہے؟ المرء الصالحہ بیچ میں نہ ہو تو پھر کیا ہے کہ المرء الصالحہ ہو جائے اور باقی کچھ بھی نہ ہو تو تب بھی سکون مل جاتا ہے.